اکٹھے ہوئے ہیں پاکستان میں آج ہم اپنے قائد عمران خان صاحب کو برائے تحسین پیش کرنے کے لیے اکٹھے ہوئے ہیں اور ہمارے کارکنان جن کے گھروں میں پولیس کے چھاپے پڑے اور رمضان مبارک کے مبارک مہینے میں فاشسٹ حکومت نے ہمارے کارکنان کے گھروں میں چادر اور آتنکواری کا تقدس پامال کیا اور رمضان کے مہینے میں ہمارے کارکنوں کو اٹھایا لیکن آج میں اپنی قوم سے یہ کہوں گا اسی رمضان المبارک کی 27 رمضان کو پاکستان قائم ہوا تھا اور ان شاء اللہ تعالیٰ یہ جو تاریخی فیصلہ ہے یہ پاکستان کی بنیاد رکھے گا جیسے کہ آپ سب لوگ جانتے ہیں کہ پاکستان کی 75 سال زندگی میں بے شمار سیاستدان آئے بد قسمتی سے اس ملک میں کوئی سیاستدان قریب نہیں ہوا کوئی سرکاری افسر قریب نہیں ہوا اور پاکستان کے عوام آج پاکستان کے لوگ پاکستان کے غریب لوگ آج لائنوں میں آٹے کی لائن کے لیے مارے جا رہے ہیں میں سمجھتا ہوں اس جو امپورٹڈ حکومت پاکستان پہ مسلط کی ہے اس کے یہ لمحہ پھر گیا اور کوشش شرم آنی چاہیے اس بات پہ ہمارے آج ہم سب لوگ یہاں ایک عظیم مقصد کے لیے اکٹھے ہوئے ہیں آج یہ یوم تشکر آج ہم شکریہ ادا کریں گے اللہ تعالیٰ کی ذات کا پاک پروردگار کا اللہ تعالیٰ نے اس قوم پہ رحم کیا اور کرم کیا اور کا جو سپریم کورٹ کا جو فیصلہ ہے وہ انشاءاللہ تعالیٰ فیصلہ بہت السلام علیکم آج فیصلہ بہت نے ثابت کر دیا ہے کہ فیصلہ بہت قائدوں قانون کے مطابق فیصلہ دیا ہم اپنی عدلیہ کو سلام پیش کرتے ہیں انشاءاللہ آج فیصل آباد کی قیور آباد اس اظہار کے لیے نکلی گئے ہم اپنی عدلیہ کے شانہ مشانہ کریں گے چلاتے ہیں کہ ہم پرستار کریں گے آپ اپنی جاری یہ جو فیصلہ باد ہے یہ اب عمران خان کا قلعہ بن چکا ہے چند دن پہلے ہمارے تمام جو کارکن ورکر تھے ان کو ڈرایا گیا دھمکایا گیا بتا کے میرے گھر کے دروازے تک توڑے گئے لیکن میں تمام لوگوں کو رمضان کی شریف بہت جائے تو اللہ یوٹیوب کیا رہتے ہیں جو آنا آج سے تیمور بھائی کے بقول اور عمران خان کے بقول الیکشن کمپین شروع ہو گئی اور بقول بڈیارے الیکشن روٹھے انہوں نے آنا دیتا اور ایک عوام کو دان کر لیا عدالت نے آئندہ عدالت نے آئین کا دفاع کر کے فیصلہ پاکستان جتنی پڑے گی ایسے نہ دے گا تم نے نہ دی پتھرین کے لیں گے ہم لکھ کے رہیں گے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اپنے بچوں کے مستقبل کا باطل بن کے رہتا نہ جیتا ہے نہ مرتا ہے کیوں حق لینے سے ڈرتا ہے اے حق ہمارا ہمارے
اشتركوا